پہلے نظر ڈالتے ہیں اب تک کی بلٹن. جی بالکل، گرمیوں میں غیر معیاری کلفیاں بنانے والے عناصر کے خلاف پنجاب فوڈ اتھارٹی کا گھیرا تنگ. 10,000 غیر معیاری کلفیاں، 57 کلو ایکسپائرڈ اور کھلے اجزاء تلف کر دیے گئے. پروڈکشن یونٹ کو 50,000 روپے جرمانہ بھی کر دیا گیا. فوڈ سیفٹی ٹیم نے کارروائی چیک نمبر 53WB کرم پور میں کلفیاں بنانے والے یونٹ پر بھی کی. ایکسپائرڈ کیمیکل، کھلے رنگ اور ناقص فلیورز کی مدد سے مضر صحت آئس لولیز تیار کی جا رہی تھیں. فوڈ سیفٹی ٹیم نے بروقت کارروائی کرتے ہوئے ہزاروں غیر معیاری کلفیاں تلف کر دی. اس موقع پر ڈی جی پنجاب فوڈ اتھارٹی محمد عاصم جوید کا کہنا تھا کہ بچوں کی پسندیدہ خوراک میں ملاوٹ اور جیل سازی کرنے والوں سے عین ہاتھوں سے نمٹا جائے گا. صحت دشمن عناصر کا گرد گھیرا تنگ مزید تنگ کر دیا جائے گا. جی 35 سال سے اسی پہ بھروسہ ہے. The younger, healthier, glowing skin. یوں ہی گلو کرتی رہو. Just like you, mom. Generation after generation, care, honey lotion. Care سے بہتر کیا؟